देखना हजरत, कोशिश मैं भी कर रहा हूँ, अल्लाह करे कामयाब हो जाऊँ। जो दिल उन पे दरूद पढ़ना शुरू कर देते हैं ना, फिर वो उन दिलों को गोदने वाला रहने भी नहीं देते, फिर वो उन दिलों को अपने पास बुला लेते हैं। हाँ, जिस्म यहाँ होगा लेकिन दिल वहाँ। कोशिश नहीं करता, कोशिश अब तो असल में दुकानें खुल गई हैं ना, और हर को फिर अपनी अपनी दुकान चलाने के लिए कोई ना कोई नुस्खा लिए बैठा है। ये उस दौर की बात है जब दुकानें नहीं खुली थी, जब खानकाहों में हकीकत बांटी जाती थी। हजरत वो को मुरीद ना अपने पीरों के पास आया, आके कहता है हजरत जी पीर जी को नुस्खा दसो। फरमाया कादे लई, को वजीफा दसो। फरमाया कादे लई, नबी अलैहि सलाम दी ज़ियारत हो जाए। आपने फरमाया तुझे किसने कहा वजीफों से ज़ियारत होती है? हाँ भाई, नबी अलैहि सलाम किसी की वजीफे के पाबंद तो नहीं है ना, उन किसी ने वजीफा पढ़ेया तो ज़ियारत करानी पड़नी, मर्जी है माल का, भावें करान भावें ना करान। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि वजीफा पढ़ना ही नहीं है, नहीं वजीफा पढ़ना है, लेकिन पढ़ के ये नहीं समझना मर्जी है भाई। हाँ, ये हमें बुजुर्गों ने बताया है, इश्क लहर कत दी रो हरदम होरे केड़ी तन मंजूर होवे। बाकी पाबंदी वाली बात कोई नहीं है, मर्जी है जी मालिकों की, बाकी मालिकों की मर्जी है, चाहे नवाज दे चाहे ना नवाज दे। उन्होंने कहा जी बुजुर्गों ने तो बड़े वजीफे लिखे हैं किताबों में, आपने फरमान उन्होंने इसलिए लिखे हैं कि तू आरे लगा रहा है, जरा टहन चंगा लग जाए, बाकी वजीफे में ज़ियारत नहीं होती। उसने कहा हजरत फिर कैसे होती है? फरमाया वो तुझे बाद में बताएंगे, पहले इतना बता, अगर मैं तुझे को काम कहूँ तो करेगा? उसने किया हुजूर हुक्म करें। फरमाया आज इस तरह करना कि घर जाते हुए ना मछली ले जाना और उसका सालन ना बनाना, उसको फ्राई करना, और जितनी तुझसे खाई गई ना खा जाना। बस एक काम करना कि पानी का घूंट भी नहीं पीना और फजर तक नहीं पीना, फजर पढ़ के पी लेना और सीधा मेरे पास ही आना। उसने मछली खाई भी उसने यहाँ तक, पानी पिया कोई नहीं। कोई एक दो काम करके घर आया, चारपाई पे लेटा, अब कहाँ नींद आएगी? अंदर आग लगी हुई थी, प्यास लगी थी, नींद आए कोई ना। सारी रात बेचारा अपनी चारपाई पे तड़पता रहा। तड़प ही बंदे को जगाती है। हम सारे बेतड़पे हैं इसलिए सारी रात सोए रहते हैं, क्योंकि मियाँ साहब कहते हैं रात भवे ते बेदर्दानू नींद प्यारी आवे। बेदर्दे हैं असी सारी रात सोने हैं टका के। हम या रात का इंतजार करते हैं सोने के लिए या गुनाहों के लिए, लेकिन जो शाक हैं वो रात का इंतजार करते हैं अपने महबूब से मुलाकात के लिए हैं। और दुख की बात यह है कि आजकल मेरी कौम का हाल ही है कि जो उठने का टाइम है हम उस वक्त तो सोते हैं, हम उस वक्त तो। इसलिए फिर किसी ने कहा था रात के पिछले हिस्से में एक दौलत बटती रहती है, जो जागता है वो पाता है, जो सोता है वो खोता है। हम खोते हैं। जो उठने का वक्त है ना, हम उस वक्त अल्लाह जल्ला शान अपनी शान के मुताबिक आसमान दुनिया उलमा बैठे हैं। हदीस है, आवाज नहीं अय्यु हसाइल है को मंगण वाला, सारे ही मंगण वाले सुते ने। ते सवेरे उठ के पे हजरी कदी एना दा दरवाजा, कदी एना दा दरवाजा, कदी एना दा दरवाजा, सरगी वाजा अय्यु हसाइल, है कोई मांगने वाला, है कोई तौबा करने वाला? सुते सुते सुते। जाग मुसाफिर जाग, ना करनी प्यारी, ऐस मुसाफिर खाने अंदर लुटे कई व्यापारी। सस्सी सुती यार गवाचा, किते तू भी ना सो जाए। लेकिन दुख है जी हम आजकल टका के सोते हैं। रिसाला कुशैरिया में लिखा है, कोई बुजुर्ग थे, उन्होंने कोई लोंडी खरीदी। लोंडी बड़ी दाना थी। जब रात आई ना तो अपनी लोंडी को कहते हैं बिस्तरा पा मैं सोवा। वो हैरान होकर पूछती है मेरे आका, आपका भी कोई आका है, आपका भी कोई मालिक है? मालिक ने कहा अल्लाह मेरा मालिक है। उसने कहा फिर इतना बता तेरा मालिक सोता है? उसने कहा सोना तो दूर, ला ताखुदुहु सिनतुम वला नौम, उसकी तो शान ये है उसे कभी ऊँग भी नहीं आई। तो वो लोंडी रो के कहती है मेरे मालिक तू फिर कैसा गुलाम है, तेरा मालिक तो जाग रहा है और तू सोने लगा है। अल्लाह वो मालिक खुद कह रहा है वजअलना नौमकुम सुबाता, मालिक खुद कह रहा है वजअलना नौमकुम, वही रात सोने ਲਈ बनाई सौ।
لیکن وہ بھی کہن ڈیا جڑے ویلے ساڈے گھروں آواز آئے نا الصلاۃ خیر من النوم اٹھ بھی پیا کر رہے ہیں، لیکن اسی ستے، اسی پھر ستے، پھر نصیب بھی ستے، اسی ستے پھر نصیب بھی ستے۔ تسی اٹھو نصیب بھی اٹھ پڑے، اٹھو صبح کو اپنے گھروں میں لاؤ صبح کا اٹھنا۔ ہمارے گھروں میں نحوستوں کے ڈیرے، ہمارے گھروں کی ابتدا فجر سے نہیں ہوتی، ہمارے گھروں کی ابتدا قرآن سے نہیں ہوتی۔ میں نے کہا نا دکانیں کھل گئی ہیں، ابھی تک میں نہیں پائی ہے تو دعا کریو پاواں بھی نہ، کیونکہ جس دن میں بھی دکان پا لی کام بڑا خراب ہو۔ میرے کہا ضرورت اس دن ایک بندہ آ گیا بڑا پریشان، حضرت صاحب دیکھو ساڈے گھر تے پتہ نہیں کی ہو گیا۔ میں یار صرف اینا کر گھر جا تے اپنی گھر دی نو پوچھ کے نہ صرف اینا مینوں دس تیرے گھر چ کنے قرآن پاک پے۔ کہندا حضرت صاحب میں پریشانی لے کے آیا، تسی مینوں نویں پنڈے پاڑے جی گھر جا کے اپنی بڈھی نو پوچھ کے دس گھر ٹوٹل کنے قرآن پاک پے نے۔ میں تینوں دساں گا، تو پہلے گھر جانا مینوں فون کر جا کے تیرے گھر ٹوٹل کنے قرآن پاک پے نے۔ وہ گیا، وہ اس کو آدھا پونا گھنٹہ لگا جاتے ہوئے گھر جا کے اس کا مجھے فون آیا، اے جی ٹوٹل ساڈے گھر 7 قرآن پاک پے نے۔ میں انہیں اپنی گھر دی نو پوچھ کے 7 قرآن پاک کدی کھولے جے؟ انہیں کہا جی نہیں۔ میں انہوں آپ دس جدے کار روز 7 قرآن پاک اللہ دی بارگاہ چو دیاں شکایتاں لان تے دا کار سکھی رہ سکتا ہے؟ جدے کار روز 7 قرآن پاک اللہ دی بارگاہ چو دی شکایت لان، مالک فون نہیں چھڑدا، یا اللہ خبراں نہیں چھڑدا، یا اللہ ٹی وی نہیں چھڑدا، تو میں نے کبھی کھولے ہی نہیں۔ جس کے گھر میں روز 7 قرآن پاک اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت کریں، اس گھر میں سکون آ سکتا ہے، اس گھر میں خوشیاں آ سکتی ہیں۔ اور سارا قرآن تو ایک طرف علماء بیٹھے ہیں، بابو فرماتے ہیں جو سورہ ملک سے پیار کرے گا روز شام کو پڑھے گا، سونے سے پہلے تلاوت کرے گا، کل جب امال تلیں گے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ۔ امال میں کچھ کمی آ گئی، نیکیاں کم پڑ گئی، جہنم کا حکم ہو گیا۔ پورا قرآن نہیں، صرف سورہ ملک پڑھنے والا تھا، تو کیا ہوگا؟ سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گی ربا یہ دنیا میں میرا عامل تھا، یہ پڑھتا تھا مجھے، یہ مجھ سے پیار کرتا تھا، اب یہ جہنم میں جا رہا ہے؟ نہیں، یا تو اس کو جنت میں بھیج یا مجھے قرآن سے نکال دے۔ صرف ایک سورہ ملک کے کہنے کی وجہ سے اس بندے کی بخشش فرما دی جائے۔ تے پھر جتنی شکایتاں پورا قرآن پاک لائے نہیں۔ اٹھو بھائی، جاگو اور کھولو قرآن پاک۔ میں نے پھر پوچھا، میں ہوں اے مینوں دس تیرے گھر چ مسلے ٹوٹل کنے پے نے؟ انہیں مسئلہ بھی گن کے دسے۔ میں ہوں اے دس تیرے گھر ٹوٹل تسبیحاں کنیاں پئیاں نے؟ میں تسبیح گن کے دسیا۔ میں چلیا روز جدیاں اینیاں شکایتاں قرآن پاک، سورہ یاسین، سورہ مزمل، درود تاج، مسلے، تسبیحاں لان، اس گھر چ سکون کیویں آنا ہے؟ کیویں آنا ہے اودے گھر چ؟ اس لیے حضرت جی کھولو اپنے گھراں وچ، کھولو۔ یہ جتنا اس وقت حضرت جی معاملہ بنا ہوا ہے، قرآن سے پوچھتے کوئی نہیں، وہ دانشور، وہ دانشور، وہ دانشور، وہ دانشور، قرآن سے پوچھتے کوئی نہیں۔ یہ سارا کیوں ہوا؟ اگر آپ پوچھتے تو قرآن پھر اس کا آپ کا یہ جواب دیتا کیا؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اور جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے۔ اب بتاؤ بھائی، جس کی معیشت کو اللہ تنگ کرے اس کی پھر معیشت کوئی گول سکتا ہے؟ لیکن دکھ پتہ کس بات کا ہے؟ آپ کو ٹینشن ہی کوئی نہیں، آپ کو کوئی آیت سنا دو، آپ کو کوئی حدیث سنا دو، آپ کو کوئی بزرگ کا قول سنا دو، آپ کو ٹینشن ہی کوئی نہیں۔ آج آپ کو کوئی ڈاکٹر بات کہہ دے، میں نے حضرت جی ڈاکٹر کے کہنے پہ لوگوں کو اجوا کھجور تک چھوڑتے دیکھا۔ ان کو حدیث سناؤ، قرآن سناؤ، ٹینشن ہی کوئی نہیں۔ اس دن حضرت آپ کو پتا حج پہ لوگ آئے، میں محفل پہ بیٹھا ہوں، اجوا کھجور جی، وہ اس نے اجوا کھجور نہیں، میں آب زمزم تے پی لاں گا، کھجور نہیں میں کھانی کوئی۔ میں کی ہوا ہے؟ نہیں شوگر ہے، ڈاکٹر نے منع کی تھی۔ اللہ یاد رکھنا بھائی، اجوا کی تو بڑی شان ہے نا، محبوب نے دستے مبارک سے لگائی ہے، اور مدینہ کی کوئی کھجور بھی ہو تو انکار نہ کرنا،
اور پہلی گالے جب کھا کے ماری جاواں گے تو کل ہی ہوئے گا نا. فرشتے کم از کم یہ تو کہیں گے نا رب ہے وہی ہے جڑا مدینے دی کھجور کھا کے مریا سی. چھوڑ کے کون سا تو نے کو ساری زندگی زندہ, پھر بھی تمہیں مرنا ہی ہے, کھا کے مر جا کے. لیکن اتنی بات یاد رکھنا, مدینے کی کھجور کھا کے نہ کبھی کو مرا نہ کبھی مرے گا. ہاں, کیونکہ حدیث پاک ہے میرے محبوب نے فرمایا مدینے کی مٹی میں شفا ہے. تو جو مدینے کی کھجور ہے وہ کدھر سے نکلی؟ وہ بھی تو مدینہ پاک کی مٹی سے نکلی نا. لیکن کیا ہے, ڈاکٹر کے کہنے پہ ہم چھوڑنے کو تیار ہیں. کوئی آیت سنا دو, کوئی حدیث سنا دو, کسی کو پرواہ کوئی نہیں. ڈاکٹر کہہ دے تو کھجور چھوڑ دیتے ہیں, پرواہ ہی نہیں کسی کو. قرآن سناؤ, کسی کو پرواہ نہیں. وَمَنْ نَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. اور جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے. تنگ یہ ہوا سارا کچھ ہوا. اور یہ ابھی بھی جو ہوا ہے نا تھوڑا ہوا ہے. جو ہم نے کیا ہم اس سے بڑے زیادہ کے حقدار ہیں. لیکن پتہ کیا کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں, تیرا نہیں تیرے سوار دا منہ ماردا ہے. چھوڑ دیتے ہیں. پھر شکلیں نہیں بگاڑتے, ہم پہ پتھر نہیں برساتے, ہمیں زمین میں نہیں دلتے. باقی حضرت کون سا کام رہ گیا جو ہم نے کر نہیں لیا؟ کون سا گناہ ہے حضرت جو ہم نے کر نہیں لیا؟ سارا کچھ. اس لیے حضرت جی آؤ اس طرف حضرت, اسی میں فلاح ہے, اسی میں سکون ہے.